wonderful anointing here. Hallelujah. आए अपने हाथों को आसमान की तरफ बुलंद करके कहें, खुदावन तेरा शुक्र तेरी तारीफ हो इस हुजूरी के लिए जो यहाँ पर मौजूद है। हम तेरी इस anointing के लिए तेरा शुक्र करते हैं। हालेलुया, हालेलुया। आज empowerment का दिन है। How many of you believe? आज हीलिंग का दिन होगा। आज बॉन्डेजेस ब्रेक होंगे। आमेन। और आज पाकीज़गी का दिन होगा। होलीनेस। प्रेज गॉड। हालेलुया। प्रेज जीसस। हालेलुया। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूं भाई हेनरी का। एक जूम मीटिंग जो है मुझे यहाँ पर खींच लाई। थैंक यू। इस टेक्नोलॉजी के लिए भी हम खुदावंद की तारीफ करते हैं जिसके वसीला से पाकरू काम करता है और वो कभी रुकता नहीं है, चाहे पैंडेमिक हो या जो मर्जी हो। ना रूल कुदस रुका, ना मिनिस्ट्री ऑफ द होली स्पिरिट रुकी है। हालेलुया। खुदावंद की तारीफ हो। आज कुछ प्रैक्टिकल बातें, कुछ ऐसी बातें जो कि ना सिर्फ आपके काम आएंगी बल्कि आपकी नस्लों के भी काम आएंगे, क्योंकि खुदा का कलाम जो है वो ना सिर्फ एक शख्स को तब्दील करता है बल्कि वो पूरी फैमिलीज को, खानदानों को, घरानों को, कबीलों को, कौमों को तब्दील करता है। लेकिन ये तब्दीली तब होती है जब हम उसको मौका दें कि वो हमारे अंदर से बह निकले, और जब हम उसको मौका नहीं देते और उस पानी को स्टॉप कर देते हैं तो वो पानी जो है वो बू पैदा करना शुरू कर देता है, और जब हम उससे बहने देते हैं तो वो बहुत सारी बंजर जमीनों को सैराब करता चला जाता है। आमीन। बाइबल मुकद्दस है सबके पास? दिखाएं कहां पे? अपने राइट हैंड में लें, ऊपर करें। जिनके पास मोबाइल फोन में है वो नीचे ही रखें, जिनके पास किताब मुकद्दस है वो ऊपर करें। हालेलुया। मेरे पीछे कहें, खुदावंद तेरा शुक्र तेरी तारीफ हो इस जिंदा किताब के लिए, इस जिंदा कलाम के लिए। मेहरबान खुदावंद, हमें यीशु के जैसा बना, हमें अपने कलाम पर चलना सिखा। मैं यीशु के जैसा बनना चाहता हूं, मेरी मदद कर यीशु मसीह के नाम में। आमीन। For last 2 years I'm doing this and ये डिक्लेरेशन जो है ये इब्लीस के मुंह के ऊपर एक बहुत बड़ा चमाटा है जब हम डिक्लेयर करते हैं कि मैं यीशु के जैसा बनना चाहता हूं। आमीन। कितने लोग यीशु के जैसा बनना चाहते हैं? सभी बनना चाहते हैं। वाह, चलो एंड तो पूछांगा। ठीक है। आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो बड़ा खूबसूरत टॉपिक है और मैं ईमान रखता हूं कि खुदावंद आज आपसे बात करने को है। आज जो हमारा टॉपिक है वो है कमाल पाकीज़गी, यानी परफेक्टिंग होलीनेस। एक बहुत बड़ी डिसेप्शन है जो कि शायद मैं ये नहीं सोचता कि शायद किसी इंसान ने फैलाई है, क्योंकि ऑल डिसेप्शंस कम फ्रॉम द सेटन। तमाम तर डिसेप्शंस जो हैं वो इब्लीस की तरफ से होती है, और इब्लीस ने एक डिसेप्शन जो है वो खुदा के लोगों के अंदर रखी है, और वो डिसेप्शन ये है कि हम कभी भी पाक नहीं हो सकते, पाकीज़गी हासिल नहीं कर सकते, बल्कि सारी जिंदगी जो है हम जो हैं वो वॉनरेबल हैं, हम सिनर हैं। और बहुत सारे चर्चेस में तो मैंने ये भी गाते हुए सुना है कि दिल दा मैं कमजोर यसू मैनू साम के रखी। 20 साल चर्च च जाके भी वो दिल दे कमजोर ही रहंदे ने। लेकिन आज जो बात होगी वो ये है कि ये एक बहुत बड़ा धोखा फरेब है कि आप पाक नहीं हो सकते। खुदावंद यीशु मसीह जो कि मेरा और आपका निजात दहिंदा है, वो चाहता है
کہ آپ اور میں پاک ہوتے چلے جائیں، اور نہ صرف پاک ہوں بلکہ کمال پاکیزگی تک پہنچے، پرفیکٹنگ ہولینس تک چلے جائیں۔ اور یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں اور اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ مانتے ہیں۔ آئے میرے ساتھ نکالے خدا کے کلام میں سے دوسرا کرنتھیوں اس کا 7واں باب، اس کی پہلی آیت سے۔ دوسرا کرنتھیوں 7واں باب، اس کی پہلی آیت۔ میں آپ سے درخواست کروں گا جو بائبل مقدس نہیں لے کر آئے، جب آپ چرچ آتے ہیں تو ضرور اس کتاب کو لے کر آیا کریں، کیونکہ اس کتاب کے اندر اور کوئی چیز نہیں ہے، صرف خدا کا کلام ہے۔ موبائل کے اندر 1000 دوسری چیزیں بھی ہیں، لیکن اس کے اندر اور کچھ نہیں ہے۔ اس کے اندر صرف وہ باتیں ہیں جو خدا کی باتیں ہیں۔ سو یو ول بی فوکسڈ دین۔ ایک عاجزانہ سی اپیل، 7واں باب اس کی پہلی آیت۔ پس اے عزیزو، چونکہ ہم سے ایسے وعدے کیے گئے، آؤ ہم اپنے آپ کو ہر طرح کی جسمانی اور روحانی آلودگی سے پاک کریں، اور خدا کے خوف کے ساتھ پاکیزگی کو کمال تک پہنچائیں۔ پولس رسول جو ہے وہ ایک ایسا اپوسٹل، ایک ایسا خادم جو کہ ریولوشنری طور پر نہ صرف یسوع مسیح کو جانتا تھا بلکہ اس کا پرسنل ایکسپیرینس اس کے پاس تھا۔ گو کہ یسوع مسیح کے ساتھ اس نے ایک بھی دن نہیں گزارا تھا۔ یہ وہ رسول ہے جو کہ مسیحوں کو ستاتا، جو کہ کرسچنز کو تنگ کرتا، اور اسے ایک سمن دیا گیا تھا کہ تو نے جانا ہے اور کرسچنز کو پکڑ کے لانا اور انہیں جیل میں ڈالنا ہے۔ لیکن جس دن اس کا انکاؤنٹر ہو گیا، جس دن اس کی ملاقات یسوع مسیح کے ساتھ ہو گئی، وہ یکسر تبدیل ہو گیا۔ اس نے جب یسوع مسیح کو جان لیا، جب اس کی پہچان یسوع مسیح سے ہو گئی، تب وہ تبدیل ہو گیا، اور پھر وہی پالوس جو ہے روح القدس کی ایسی معموری، ایسی حضوری، ایسی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ کلیسیاؤں کو خط لکھ رہا ہے کہ کسی اور رسول نے ایسی تعلیم نہیں دی۔ روح القدس اس کے وسیلہ سے عجیب باتیں، عجیب ریولیشنز لے کر آ رہا ہے، اور اس میں سے ایک ریولیشن یہ ہے کہ خدا کے خوف میں چلتے ہوئے اپنے آپ کو کمال پاکیزگی میں بڑھاؤ۔ کمال پاکیزگی مشکل کام، مشکل کام، مشکل ہے، کیوں جی؟ لیکن ناممکن نہیں۔ کیوں جی بھائی صاحب؟ مشکل ہے لیکن ناممکن نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہاں پر 2 طرح کی آلودگیوں کا ذکر ہے۔ ایک ہے جسمانی آلودگی اور دوسری ہے روحانی آلودگی۔ جب میں آلودگی کی طرف اس کی سٹڈی کر رہا تھا تو اس کا ایک بہت ہی خوبصورت معنی جو ہے مجھے ملا، اور وہ انگلش میں ہے filthiness۔ The filthiness ایک ایسی آلودگی ہے جو کہ ناسور یعنی پھوڑے کے اندر ہوتی ہے، اور کوئی اس کو دیکھ نہیں سکتا۔ کراہیت ہوتی ہے اس کو دیکھ کر۔ اگر آپ اس کو دیکھیں تو کئی تو تھرو اپ ہو جاتے ہیں، ان کو الٹی آ جاتی، اتنی گندی وہ چیز ہوتی ہے۔ ایسی فلتھینس اگر جسم کے اندر اور روح کے اندر ہوگی تو کمال پاکیزگی حاصل نہیں ہوگی۔ 2 طرح کی آلودگی۔ جسمانی آلودگی پہلے دیکھتے ہیں کیا ہے۔ جسمانی آلودگی 2 کرنتھیوں 6 باب اس کی 14ویں آیت۔ چودہویں سے 16ویں آیت۔ بے ایمانوں کے ساتھ نہ ہموار جوئے میں نہ جتو۔
the first filthiness that can stop your holiness, जो कि पाकीज़गी में रुकावट पैदा कर सकती है, वो है नाहमवार जुआ। आज हम पार्टनरशिप करते हैं, हम सोचते हैं कि हम मसीही हैं, हमें बहुत आज़ादी हासिल है, हम जो चाहें कर लें, जिसको चाहें अपना साथी बना लें, और ऐसी ऐसी पार्टनरशिप, ऐसी ऐसी डीड्स करते हैं कि हैरानगी की हालत तक होती है। और फिर ना सिर्फ हम उनसे डील करते हैं या पार्टनरशिप करते हैं, बल्कि हम उनके रंग में भी रंग जाते हैं। और जब हम उनके रंग में रंग जाते हैं, तब पाकीज़गी हमारे अंदर कायम नहीं रह सकती। ना वो नजात जो यीशु मसीह के वसीला से हमें मिली है, वो हम में कायम रह सकती है। पौलुस कहता है, फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट यू हैव टू रिमूव फ्रॉम योर लाइफ, वो है नाहमवार जुआ। पाकिस्तान में आजकल ये बहुत रवाज है, दो शादियां, वो भी क्रिश्चियन शादियां। आजकल क्रिश्चियन शादियां का रवाज है। पहले हुंदा सी एक क्रिश्चियन शादी की तो एक मुसलमान शादी कर लेती। हाँ, आजकल वो भी खत्म हो गया है। हुण की करदे ने, एक किसी पादरी कोलों करालता निकाह, एक किसी पादरी कोलों निकाह करालता। ना हमवार जुए, जो कि ना सिर्फ एक नासूर हैं, फिल्थीनेस है, बल्कि खुदा के बेटे यीशु के जलाल में रुकावट है, पाकीज़गी में रुकावट है, आपको पाकीज़ा नहीं रहने दे सकती। आप जिस्म की ख्वाहिशों में इतने ज़्यादा मुलव्वस हो जाते हैं कि अपनी निजात को ना सिर्फ भूल जाते हैं, ना सिर्फ अपने निजात दहिंदा को भूल जाते हैं, बल्कि अपनी ज़िंदगी को, जो खुदा ने आपको नई ज़िंदगी दी है, उसको भी तबाह कर बैठते हैं। नाहमवार जुआ। दूसरी चीज, बेदीनी। आज यह भी बहुत आम है, लोग रास्तबाज बनना ही नहीं चाहते। हालांकि रास्तबाजी तो फ्री में है। जो यीशु मसीह पर ईमान लाता है, वो रास्तबाज, उसे रास्तबाजी का जामा मिल जाता है। ईमान के वसीला से हम रास्तबाज ठहराए जाते हैं। लेकिन रास्तबाज तो कोई बनना ही नहीं चाहता। बेदीनी का वो दौर है कि बेदीनी फैलती चली जा रही है। वी आर बिकमिंग मोर रिलीजियस देन राइचियस। रास्तबाज की बजाय मजहबी होना पसंद है। चर्च जाना है, ठीक है, उसे जाके प्रस्तुत करनी, एवरीथिंग यू आर डूइंग, जो कुछ भी इंसानों के बनाए हुए तरीके हैं, उनको जो है अपना लिया है। लेकिन खुदा के हुक्मों को, खुदा की पाकीज़गी को, खुदा के दीन को, खुदावंद की कलाम को जो है वो हम भूल चुके। दैट इज ऑल्सो फिल्थीनेस। ये भी आलूदगी है। खुदावंद यीशु मसीह कोई रिलीजन बनाने नहीं आया, वो रिलेशनशिप डेवलप करने आया। खुदा बाप ने कोई रिलीजन नहीं दिया, उसने अपना बेटा दिया। यीशु ने कोई रिलीजन नहीं दिया, उसने आपको कुव्वत का लिबास दिया। आज लोग बेदीनी में जीना चाहते हैं, तारीकी में शराकत। बहुत सारे लोग आज डार्कनेस के अंदर रहना चाहते हैं, लाइट नहीं बनना। यीशु मसीह ने कहा, तुम दुनिया का नूर हो, और नूर तारीकी में चमकता है। चिराग जलाकर चिराग दान पर रखा जाता है ताकि पूरे घर को रोशनी पहुंचे। ऐसा ही है ना? कहीं मैं गलत कोट तो नहीं कर रहा? ऐसा ही है? हाथ ला के बताएं, ऐसा ही है? तो अगर आप नूर हैं तो चिरागदान पे क्यों नहीं है, जिससे पूरे घर को रोशनी पहुंचती है? आपके घर के अंदर कितने लोग हैं जो यीशु मसीह की पहचान रखते हैं?
اگر آپ نے نجات پائی ہے تو کیا آپ کے گھرانے نے بھی نجات پا لی ہے؟ کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے تو ایمان لا اور تیرا گھرانہ بھی نجات. دس از دا ورڈ آف گاڈ. لیکن تاریکی میں شراکت اتنی ہے کہ ریلیجن کا جو لباس ہے وہ تو پہن لیا، لیکن وہ نور جو یسوع مسیح نے دیا ہے وہ نہیں ہے. یسوع نے کہا کہ اگر وہ نور جو تم میں ہے وہ تاریکی ہے تو تاریکی کیسی ہوگی؟ تاریکی میں شراکت ایک بہت بڑا ناسور ہے، فلتھینس ہے. آج بہت سارے چرچز میں یہ دیکھتا ہوں، they are bound in so-called traditions. They are not bound in spirit. They are bound in culture, in traditions, روایات. کیا ہی خوب ہو کہ ہم روح کے بند میں بندھے رہے. ہاللیلویا. بلیال کے ساتھ شراکت بھی ہے. بلیال جو ہے وہ سیٹن کو کہتے ہیں، شیطان کو. آج بہت سارے ایماندار دو کام کر دے. میں بہت سارے لوگوں کو ملا ہوں جو کہ اپنے آپ کو مسیح کہلاتے ہیں، چرچ بھی جاتے ہیں، اور جا کے ہمارے لاہور میں وہ دربار ہے داتا صاحب کا، وہاں پہ جا کے دیگ بھی دیتے ہیں. وہ جی پھر کی ہو گیا؟ بابا جی دی بھی تو خدا سندا ہے. بڑی پہنچی ہوئی ہستی جے، بڑی پہنچی ہوئی ہستی ہے. بھئی کتھے کو پہنچی ہوئی ہے؟ وہ تو زمین چوں نہیں نکلیا، تو پہنچنا کتھے سی؟ انہوں چھڑ کے جڑا زمین چ رہ ہی نہیں سکیا، تسی انہوں پوجن لگے ہو جڑا زمین چ دبیا ہے. مسیح کی بلیال کے ساتھ کیا مشابہت ہے؟ یسوع مسیح کے جیسا کوئی نہیں. ہن جڑی گل کرن لگا نا بڑی پتے دی سخت ہے لیکن پتے دی ہے. Are you ready? مائنڈ تو نہیں کرو گے؟ کرو گے بھی تو مینوں کوئی فرق نہیں پہنتا. ایماندار کا بے ایمان سے کیا واسطہ؟ واٹ از یور ریلیشن شپ؟ کیا ریلیشن ہے بھائی؟ وہ میرے جی بڑے دوست نے دوجے مذہب دے، کی کریے اسی انہاں دے بھی فیسٹیول منانے ہوندے نے، کچھ نہیں ہوندا. میں یہ نہیں کہتا کہ ہمیں میل جول کی روح نہیں رکھنی چاہیے. وی ریسیو جیزس بائی لو اینڈ وی اسپریڈ جیزس بائی لو. ہم جس طرح سے خوشخبری ہم تک پہنچی ہم دنیا کو پہنچاتے ہیں، لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں کہ دنیا میں رہ کر دنیا کے جیسے بننا ہے، بلکہ عقل نہیں ہونے کے باعث اپنی صورت بدلتے جاؤ. عقل نہیں ہونے کے باعث. ایماندار کا بے ایمان کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں ہے، کوئی واسطہ نہیں ہے. This is filthiness. Mixed culture. You cannot mix God with Satan. You cannot mix sin with holiness. پاکیزگی کے ساتھ جو ہے وہ بدی کا کوئی ملاپ نہیں ہے. اگر آپ سوچتے ہیں کہ دونوں کام چلن گے تو نہیں جی انج ہونا، ناممکن. فل سٹاپ. نو.
never. And then there's another filthiness. खुदा के मकदस में बुत परस्ती. खुदा का मकदस क्या है? ऐसा की मतलब खुदा दा मकदस बदन और the house of worship too, house of worship, house of prayer. ठीक है जी. और फिर सबसे बड़ा मकदस कौन सा जी? तुम जिंदा खुदा का मकदस हो और खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है. खुदा के मकदस में बुत परस्ती. दिस इज फिल्थीनेस. जब हम इंसानों की प्रस्तुति करना शुरू कर देते हैं, वी वर्शिप पीपल. मैं कभी कभी अपनी जब कौम को देखते, स्पेशली सब कॉन्टिनेंट की हिस्ट्री को देखें तो बहुत अरसा हम गुलामी में रहे हैं. बहुत अरसा गुलामी में रहे. कभी मुगल्स की गुलामी में, कभी अफगानियों की गुलामी में, कभी ब्रिटिश गुलामी में, हिंदू गुलामी में, बहुत सारी गुलामियों में रहे हैं और हमें आदत पड़ गई है गुलामी में रहने की. इसलिए वी स्टार्ट वर्शिपिंग पीपल टू गेट फेवर्स. हम वर्शिप कर रहे हैं लोगों की. जिन्हों वेख लिता उन्हें सोना सूट पाया, टाई लाई, या तो कोई अच्छी गड्डी है, वो दे हाँ जी सर कैसे हैं आप. वी स्टार्ट वर्शिपिंग पीपल. और यहां पर मैं एक और बात कहूंगा, वी स्टार्ट वर्शिपिंग पास्टर्स एज वेल. सॉरी टू से, वर्शिपिंग पास्टर्स. और ऐसी ऐसी नामुनासिब हरकत कि खुदा को भी शर्म आ जाए. खुदा के मकदस में सिर्फ और सिर्फ खुदा की परस्तिश जायज है. If you are temple of God, then it means खुदा का रूह आपके अंदर मौजूद है. Holy of holies. जब मैं कहता हूं ना होली ऑफ होलीज, ऐसे पाक रूह की लहर आती है. बिकॉज आई कैन फील द होली ऑफ होलीज हियर. हालेलुया. वो पाक ऐसी जात जिसको हम लफ्जों में बयान नहीं कर सकते. वो कुदरत वाला खुदा, वो अलाओं का आला, वो जो कादर मुतलिक खुदा है. उर्दू में अल्फाज कम है उसकी कुदरत को बयान करने के लिए. ही इज ग्रेटेस्ट मैग्निफिसेंट गॉड, ग्रेशियस, ओमनीपोटेंट, खूबसूरत खुदा. हम उसकी प्रस्तुति छोड़कर इंसान के अंदर खुदा को ढूंढना शुरू कर देते हैं. हाँ, इंसान के अंदर वो नजर जरूर आया है, ये नहीं है कि इंसान के अंदर नजर नहीं आया, लेकिन सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह में. जिसने कहा जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा. हम यीशु में बाप को देख सकते हैं, लेकिन किसी इंसान को हम खुदा नहीं मान सकते. दिस इज द बिगेस्ट फिल्थीनेस अमंग बिलीवर्स. इसलिए खुदा का जो मकसद है वो पूरा नहीं होता. मसीह का बदन जिसे कलीसिया कहा जाता है वो तरक्की नहीं करती. मसीह का बदन तरक्की नहीं करता, पाकीज़गी ग्रो नहीं कर पाती. बिकॉज वी हैव फिल्थीनेस. एक और फिल्थीनेस भी है, वो है रूहानी फिल्थीनेस. कीजिए रूहानी आलूदगी. जल्दी जल्दी करांगा क्योंकि जमाइयां आनियां शुरू हो गई. रात का वैसे भी 10:15 हो गए ने. आर यू विद मी? हाथ ऊपर करके. ओके. चलो कोई गल नहीं. आज तक हाँ जी. ओह रियली? चलो जी.
آئے میرے ساتھ نکالیں خدا کے کلام میں سے متی کی انجیل اس کا 19واں باب، جلدی سے 19واں باب اور اس کی اچھا سوری اردو چ لکھیا آیا میں بھی تے الٹا لکھنا چاہیے سی ہے نا 15واں باب 19ویں آیت، سوری 15واں باب 19ویں آیت متی کی انجیل میں سے۔ خدا یسوع مسیح کے الفاظ ہیں، کیونکہ برے خیال، خون ریزیاں، زناکاریاں، حرام کاریاں، چوریاں، جھوٹی گواہیاں، بدگوئیاں دل ہی سے نکلتی ہیں، یہی باتیں ہیں جو آدمی کو ناپاک کرتی ہیں، مگر بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانا آدمی کو ناپاک نہیں کرتا۔ There are things that can bring filthiness in your life۔ کیا جی برے خیال وہ تو عام ہی نے نا، ہے نا جی۔ آج کل لوگ سویٹ ڈریمز کٹ تے بیڈ ڈریمز زیادہ دیکھ، چلو اپنے لیے نہیں کسے لیے بریڈ ڈریمز ضرور دیکھ دے۔ انہیں میرے نال بڑا پیڑا کیتا سی، ویکھو میرے ہاتھ آئے جدن انہوں میں پوچھا کیوں جی برے خیال کیا کرتے ہیں؟ برے خیال ناپاک کرتے ہیں کہ پاک کر دینا؟ نہیں یار، بڑی چنگی چیز جی برے خیال، کیوں جی ہے کہ نہیں یار؟ تو دس یار، کھڑا ہو تو اتنے جھکیا ہوا سا نا، مجھے بڑا چنگا لگ رہا سی۔ برے خیال کی کر دینا؟ ناپاک کر، پکی گل ہے؟ ویکھ لیں، صحیح گل، ان سے پوچھتے ہیں، پڑتال کرتے ہیں۔ ہاں جی برے خیال کیا کرتے ہیں؟ ناپاک کرتے ہیں، ناپاک کرتے ہیں۔ برے خیال ناپاک کرتے ہیں، پاک نہیں کرتے۔ جبکہ پولس رسول کیا کہہ رہا ہے کہ تم اپنے آپ کو کمال پاکیزگی کی طرف لے کر چلو، لیکن برے خیال کی نے سڑک تو ننگتے بھی برے خیال آ جاندے نے، کسی نو ویکھ لو، کیوں جی؟ آپ کی جو آنکھیں ہیں وہ بہت کچھ جذب کر سکتی ہیں، پھر وہی خیالات دل میں لے کر آتی ہیں۔ بڑے لوگوں نے میں کہندے سنیا، پہلی نظر میں مجھے پیار ہو گیا۔ تیری نظر ہی گندی سی، نہیں تو پہلی نظر سے تو کچھ بھی نہیں ہوتا، کچھ جانچ بانچ کے ہی ہوتا ہے۔ اور جنہوں نے پہلی نظر سے ہوتا ہے پھر وہ شادی تو بعد 2-4 دن ختم بھی ہو جاتا ہے۔ شادی تو پہلے سارے I love you so much, you are my sweetheart، ہارٹ جا رہے ہیں، وہ پتہ نہیں کی جا رہے ہیں، تو بعد چو سب کچھ ہی بند۔ برے خیال، خون ریزیاں، very common among believers. We are killing each other spiritually we are killing each other۔ ایک چرچ دوسرے چرچ کو، ایک پاسٹر دوسرے پاسٹر کو، ایک ایماندار دوسرے ایماندار کو مار رہا ہے، جبکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ دوسروں کو اپنے سے بہتر سمجھو، جانو۔ یہ نہیں لکھا کہ میں میچوں میں نا جی، میرے وغیرہ تو کوئی کلام نہیں سنا سکتا، I'm the best preacher, best teacher, best healer۔ No، خدا کے کلام میں لکھا ہے دوسروں کو بہتر جانو، اپنے آپ کو نہیں۔ میں نے تجربے سے بات سیکھی ہے، مجھے اچھا لگا بھائی ہینری نے جب کہا کہ میں اپنے باپ کی شبیہ پر یا اس کے کریکٹرسٹکس پہ ہوں۔
مجھے اچھا لگا بیکاز ہی واز ہمبل. وہ بہت ہمبل تھے, وہ بہت سادہ تھے. اور میری بھی کوشش ہوتی ہے کہ کبھی بھی اس خوبصورتی کو جو میرے باپ سے مجھے ملی ہے اس کو ترک نہ کروں. سو ویئر از ہمبلنس رائٹ ناؤ. میں پاکستان کے حالات میں, انڈیا کے حالات میں جب دیکھتا ہوں تو تھوڑا جہا انوائنٹنگ چ گرو کیوں نہیں کرتا کہ بندہ دوجے نو سمجھدا ہو ناپاک ہو گیا ہن میں اودے نال بہنا بھی نہیں ہے. ججمنٹل سپرٹ آ جاتی, ہم عدالت کرنا شروع کر دیتے ہیں. غیر زباناں مل گئیاں جنوں نہیں ملیاں اودے تے ایویں ججمنٹ ہوئی ہے, اینوں نہیں ملیاں جی, اینوں نہیں جے ملیاں, مینوں مل گئی سی اینوں نہیں جے ملی. خون ریزیاں, بدگوئیاں. بدگوئی کیا ہوتی جی؟ کیا ہوتی؟ اچھی بولو, کی ہو گیا؟ گاسپس سننا کہ بولنا؟ نہیں, وہ عیب جو ہی ہے. بدگوئی کیا ہے؟ سننا. جی بڑے ایمانداراں میں کہندے ویکھیا, پاجی اسی تے کسے دی گل نہیں جے کردے, سننے ساریاں دیاں, لیکن ساڈا دل اینا کو مضبوط ہے, ایتھے ہی دب دیتا سارا کچھ. لیکن خدا کے کلام میں لکھا ہے بدگوئی بھی نہیں کرنی. عیب جوئی تو علیحدہ کی بات ہے نا, عیب جی ہوتا ہے آپ جب خود کسی کی عیب کو جو ہے وہ پیش کریں, لیکن بدگوئی ہوتا ہے سننا بھی. ہم میں سننا بھی نہیں ہے. پھر زناکاری اور حرام کاری, دیٹ از ویری کامن رائٹ ناؤ. دیٹ از وائی چرچ گرو نہیں کر رہا, چرچ گرو نہیں کر رہا. اور بیڑا گرک ہو جائے نیٹ فلکس والوں کا, انہوں نے قوم نو تباہ کر دیتا ہے. ایسی ایسی فلماں بناتی ہیں, ایسی ایسی حرام کاری تو زناکاری ہوئے کیوں نہ. لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں, جو خدا کے لوگ ہیں اور خدا کے گھر میں رہتے ہیں وہ ہمیشہ ہر روز اپنے آپ کو پاک کرتے چلے جاتے ہیں. دس از ناٹ اے امپاسبل اسٹیپ. یہ امپاسبل نہیں ہے پاکیزگی. پاکیزگی ہر روز حاصل ہو سکتی ہے, ہر روز سرنڈر ہو سکتا ہے, ہر روز خداوند کی حضوری میں آ کر جو ہے وہ ٹائم گزارا جا سکتا ہے. میں اکثر یہ کہتا ہوں, لوگ کہتے ہیں میرے پہ بڑا فضل ہے جی, میرے پہ بڑا فضل ہے. میں کہتا ہوں فضل اس لمحہ شروع ہوتا ہے جس لمحے ہمارے گھٹنے زمین پر ٹکتے ہیں, اس وقت خدا کا فضل شروع ہوتا ہے. when you surrender yourself, اور آپ کے گھٹنے زمین پر لگ کر آپ کے ہاتھ آسمان پر اٹھتے ہیں, خدا کا فضل آپ کے اوپر آ جاتا ہے اور کور کر لیتا ہے آپ کو. سمجھ آئی کہ نہیں؟ صحیح سے دسو, ادھر والے نو کچھ نہیں سمجھ آ رہی. آئیے, پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. جسمانی اور روحانی آلودگی سے اپنے آپ کو پاک کرنے کی ضرورت ہے. آج شفا کا کام رکا ہے. آج بندھن ناپاک جوئے قائم ہیں. کیوں؟ بیکاز دیر از فلتھنس, اسپرچل فلتھنس اور فزیکل فلتھنس ان آور لائف. بھائی صاحب بڑی خوبصورت بات کر رہے تھے. جنریشن کرسز, وہ لانتیں جو پشت در پشت ہمارے پیچھے رہتی ہیں, ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا, وہ بھی آج جو ہے وہ پیچھا کر رہی ہیں ہمارے. لیکن خدا کا خادم کہتا ہے خدا کے خوف کے ساتھ پاکیزگی کو کمال تک پہنچائیں. کس کے خوف کے ساتھ جی؟ کدے؟ انسان دے خوف.
پادری دا خوف، باس دا خوف، سپروائزر دا خوف، وزیر اعظم دا خوف، گورنر دا خوف، ایم پی اے دا خوف. ہاں کدا خوف؟ کس کا؟ خدا کے خوف کے ساتھ پاکیزگی کو کمال تک پہنچائیں. ملاکی کی کتاب اس کا پہلا باب 6 آیت میں لکھا ہے، پس اگر میں باپ ہوں تو میری عزت کہاں ہے، اور اگر میں آقا ہوں تو میرا خوف کہاں ہے. تھنک آف اٹ. خدا کا خوف یہ کوئی ایسا خوف نہیں ہے کہ دب کے بہ جانا تو کمبنا شروع ہو جانا. نو، دس از یور لو ٹو ہیونلی فادر. وین یو اسٹارٹ ریسپیکٹنگ یور ہیونلی فادر، جب آپ یہ سوچتے ہیں کہ مجھے خدا باپ کی عزت کرنا ضرور ہے اور جو وہ کہتا ہے اس کے مطابق زندگی گزارنا ضرور ہے. جب خدا کا خوف اندر ہوگا، جب خدا کا خوف آپ کے دل کے اندر رہے گا تو پاکیزگی جنم لے گی، اور پاکیزگی کو کمال تک پہنچانا ہے. میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں. اگر میں باپ ہوں تو میری عزت کہاں ہے؟ آج آپ سے بھی سوال ہے. خدا کہتا ہے کہ اگر مجھے تم ہر اتوار نو آگے کہندے آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک منا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، ساڈی لائف چ ہوئے یا نہ ہوئے. ایسا ہی ہے. Where is his respect? Where is his love? یہاں پر لکھا ہے خدا کے خوف یعنی love of God, respect of God کے ساتھ پاکیزگی کو کمال تک پہنچائیں. آلودگی خود ہی چلی جائے گی. When you start respecting him. میں نے تیرے کلام کو اپنے دل کا طوق بنا لیا ہے. میں نے اپنے دل کی تختی پر تیرے کلام کو لکھ لیا ہے. تو اس سے نہ دائیں مڑنا نہ بائیں مڑنا. دن اور رات تجھے اسی کا دھیان ہو. تو پھر کیا ہوگا؟ کی ہوئے گا جی؟ اقبال مندی ہے، پروموشن. کوئی چمچا گیری کرنے کی ضرورت نہیں کسی. When you start respecting your heavenly Father, He will open new doors for you, an opportunity, a favor, a divine favor. اور اس ڈیوائن فیور کی کوئی اپوزیشن نہیں ہوگی کیونکہ وہ آسمان سے ہوگی. پھر کی کریے ہن؟ کی کریے بھی کاکا؟ میں تیرے کو ہی آنا. گھٹنے تو ہی ٹیکے سے کی کریے پھر؟ پاکیزگی حاصل کریے. واہ، کیوں جی؟ پاکیزگی تسی لے ویکھے لگدے بن لاہور دے تے نہیں گجراں والے دے. اچھا اچھا، چلو ملتے جلتے لوگ بھی ہوندے نے. کیا کرنا ہے؟ ناممکن ہے. ہوں تو نہیں کہو گے دل دا میں کمزور تو یسو مینوں تھام کے رکھے. آپ دل کے کمزور نہیں ہیں. داؤد کی طرح کہیں میرا دل مضبوط ہے. ہاں
کیوں دل مضبوط ہے؟ کیونکہ جب میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے اور تیرا کلام مضبوط ہے تو میرا دل بھی مضبوط ہے. ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا. پھر پرفیکٹنگ ہولینس ہو سکتی ہے نا؟ کیوں جی؟ کمال پاکیزگی حاصل کی جا سکتی ہے، لیکن اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ یو ہیو ٹو سبمٹ اینڈ سرنڈر یور سیلف. آپ یہ کہیں خداوند یہ بری عادت جو مجھے لت لگ گئی ہے، یہ اس سے میں خود سے چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتا، میرے بس سے باہر ہے. یہ میں نے کوشش کی ہے، لاکھ بار کوشش کی ہے، لیکن میں اس میں فیل ہو گیا ہوں. I surrender myself. میں اپنے سارے ہتھیار پھینک دیتا ہوں. اے خداوند تو اپنے دہنے ہاتھ سے مجھے اٹھا کھڑا کر. تو کیا لکھا ہے؟ داؤد کیا کہتا ہے؟ وہ اپنے دہنے ہاتھ کی نجات بخش قوت سے اسے اٹھا کھڑا کرتا ہے. کسی کو گھوڑوں کا اور کسی کو رتھوں کا بھروسہ ہے، لیکن ہم تو خداوند اپنے خدائی کا نام لیں گے. میں نے پہلے کہا تھا today is the day of holiness and breaking bondages. آئیں سب کھڑے ہو جائیں. اور اپنی آنکھوں کو بند کر لیں. Don't see anyone. کسی کو گھورنے کی ضرورت نہیں، کسی نو ویکھن دی ضرورت نہیں کہ وہ کی کردا پیا. You are in front of your heavenly Father. اپنے بدن کو زندہ قربانی ہونے کے لیے پیش کرنا شروع کر دیں، جو کہ خدا کو پسندیدہ ہے. Now this is the time to do it. Living sacrifice. Living sacrifice. If you have secret life, just leave that secret life. اگر کوئی چھپا ہوا کچھ ہے اس کو آج ہی ترک کر دے. روح القدس آپ کی مدد کرے گا. روح القدس آپ کے اندر وہ گناہ کے بیج کو ختم کر دے گا اور آپ کو کمال پاکیزگی فراہم کر دے گا. جسٹ اس چیز کو خداوند کی حضوری میں پیش کر دیں. اے خداوند میں یہ چیز نہیں کر سکتا، میں یہ کام چھوڑ نہیں سکتا. خداوند تو میری مدد کر، آج مجھے قوت دے تاکہ اس برے اور گھنونے فلتھنس کو میں آج ریموو کر کے کمال پاکیزگی میں بڑھوں اور رسپیکٹ کروں تیری، تجھ سے پیار کروں، تجھ سے محبت رکھوں. تو باپ ہے، میں تیری عزت کرنا چاہتا ہوں، تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھنا چاہتا ہوں. میری مدد کر، میری مدد کر، میری مدد کر. اس کو کہنا شروع کریں. Hallelujah. He's right here. He's right here. وہ یہاں پر موجود ہے. Hallelujah. Hallelujah. مٹی کو کمہار جیسے ہاتھوں سے اپنے سوارے، مٹی کو کمہار جیسے ہاتھوں سے اپنے سوارے، یوں ہی کلام خداوند گوندے ہمیں اور نکھارے، یوں ہی کلام خداوند گوندے ہمیں اور نکھارے. کہیں لے مجھے، لے مجھے، لے مجھے، لے مجھے
मुझे ले खुदा रूह मुझे ले मेरी जान को मेरी जान को मेरी रूह को मेरे बदन को ले मेरी जान को मेरी रूह को मेरे बदन को ले मुझे छू खुदा रूह मुझे छू मुझे छू खुदा रूह मुझे छू। कोई किसी की तरफ ना देखे, अपनी आंखों को बंद रखे। वो लोग जो अभी इस वक्त चाहते हैं कि खुदावंद उनके दिलों को अभी मजबूत कर दे और वो अपनी आलूदगी से छुटकारा हासिल करके पाकीज़गी में दाखिल होना चाहते हैं, वो अपने हाथ ऊपर करें। हालेलुया रखबारला तो शंदरला तो का इम्बरोलो को रिविंदरला ता शपकारला बाबारला इम्बरोलो को शबारला ता करा बाबाला बारला दोबा। ओ हालेलुया हालेलुया हालेलुया। ऐ खुदावंद इन बढ़े हुए हाथों को तू देख रहा है। ऐ रूह कुद्दुस तू इनके ख्यालों से वाकिफ है, तू नीयतों से वाकिफ है, तू दिलों से वाकिफ है। ऐ खुदावंद कौन सी चीज है जो तुझसे छुपी हुई है? ओ तेरे सामने कोई भी ढकी हुई चीज नहीं है। ऐ खुदावंद मैं इन जानों को तेरी हजूरी में पेश करता हूं और रूह कुद्दुस तुझे दावत देता हूं कि यीशु के जलाल के लिए इन जिंदगियों में काम करना शुरू कर दे। ऐ खुदावंद आज से ही गुनाह का बीज यीशु के नाम से भस्म हो जाए और पाकीज़गी जन्म लेना शुरू हो जाए। खुदा की हजूरी के वसीला से, खुदा के जलाल के वसीला से ऐसा हो। आज पाक रूह अजीब तौर पर काम करे, नापाक जुए यीशु के नाम से टूटे, यीशु के नाम से टूटे। ओ हर तरह की नाराजगी जाती रहे, हर तरह की नाहमवार जुए खत्म हो जाएं, हर तरह की हरामकारी, ज़नाकारी, बुरे ख्याल, हर तरह के बातिल ख्याल यीशु के नाम से जाते रहें। ओ हर तरह की बुत परस्ती खत्म हो जाए, हर तरह की बुरी बुरी बदगोइयां खत्म हो जाएं यीशु के नाम से। और ऐ खुदावंद पाकीज़गी में ग्रो करना शुरू कर दे ये चर्च है। खुदावंद ये तेरी रसूली कलीसिया है, ये रसूलों की नींव पर बनाए गए हैं। हम यीशु के नाम से बरकत को और पाकीज़गी को कायम करते हैं। ऐ खुदावंद तू अपने आसमान से ऐसा मुमकिन कर, अपने बेटे यीशु के जलाल के लिए ऐसा मुमकिन कर। अपने खादम पर अपने रहम को कर। जब वो इस कलीसिया को ऐ खुदावंद चरा रहा है, एक अच्छे चरवाहे की मानद तू आसमान से उसके लिए और फेवर्स दे। ऐ खुदावंद आसमान से उसके लिए फेवर्स को फराहम कर। ऐ खुदावंद सोर्सेज दे। ऐ खुदावंद एवेंजलिज्म करने के सोर्सेज दे। ऐ खुदावंद उन लोगों तक पहुंचने के ऐ खुदावंद सोर्सेज दे जहां तक अभी तक कलाम नहीं पहुंचा, तेरी खुशखबरी नहीं पहुंची। ऐ खुदावंद इस चर्च को बढ़ा और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। ऐ खुदावंद रूह कुद्दुस की कुव्वत और कुदरत से भर दे, रूह की नेमतों, रूह के फल से भर दे। खुदा अपने आसमान से ऐसा मुमकिन कर दे, यहाँ पर रास्तबाजी का वो म्यार कायम हो जो तुझे पसंद है और मसीह के कद के अंदाजा के मुताबिक हम बढ़ते चले जाएं। ओ हालेलुया लिगो भारी लका शमाना इंदा राखा रलावा का बरना दोरी अलावा। ऐ खुदा हम तू बरकत दे यीशु मसीह के नाम में आमीन। सब कहें आमीन आमीन आमीन। हालेलुया। तशरीफ रखें। थैंक यू।